علاقائے مراٹھواڑہ کے نامور شاعر جناب شمس جالنوی جن کے متعلق یہی کہوں گا کہ عجب جادو ہے اس کے لہجے میں، عجب جادو ہے اس کے لہجے میں، وہ مخاطب کرے تو پتھر بھی بولتا ہے، وہ مخاطب کرے تو پتھر بھی بولتا ہے۔ ان کی تمثیل سازی کے لیے آ رہے ہیں محمد زکریا محمد اسلم، شاعر ہے شمس جالنوی۔ اہل ظرف ہو کر بھی میں کو ہم ترستے ہیں، تیرے منہ کو تکتے ہیں، تیرے منہ کو تکتے ہیں۔ اہل ظرف ہو کر بھی میں کو ہم ترستے ہیں، تیرے منہ کو تکتے ہیں، تیرے منہ کو تکتے ہیں۔ ان پہ ہی نوازش کیوں تیری جان میں خانہ، پی کے جو بہکتے ہیں، پی کے جو بہکتے ہیں۔ فصل گل نراسائی تار عشق سے دامن، سی رہے ہیں دیوانے، سی رہے ہیں دیوانے۔ شکریہ چمن والو آپ کی عنایت کا، زخم دل مہکتے ہیں، زخم دل مہکتے ہیں۔ رزم گاہ ہستی کے ہم بھی ایک مجاہد ہیں، تم ہمیں نہ للکارو، تم ہمیں نہ للکارو۔ موت سے نہیں ڈرتے پیکر صداقت ہے، موت سے نہیں ڈرتے پیکر صداقت ہے، موت سے نہیں ڈرتے پیکر صداقت ہے۔ دار پر چہکتے ہیں، دار پر چہکتے ہیں۔ ایک کچے دھاگے کی ہم نے لاج رکھی تھی، ہم وہی ہے پہچانو، ہم وہی ہے پہچانو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ خوب دور حاضر ہے آج اپنے اپنوں کے، سائے سے بدکتے ہیں، سائے سے بدکتے ہیں۔ جان کب سحر ہوگی خون بے قصا آخر، جان کب سحر ہوگی خون بے قصا آخر۔ کب اثر دکھائے گا، کب اثر دکھائے گا۔ شام غم کے گھبرائے شمس درد کے مارے، تیری راہ تکتے ہیں، تیری راہ تکتے ہیں۔ اہل ظرف ہو کر بھی میں کو ہم ترستے ہیں، اہل ظرف ہو کر بھی میں کو ہم ترستے ہیں، تیرے منہ کو تکتے ہیں، تیرے منہ کو تکتے ہیں۔ خدا حافظ۔